there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम सामीईन व नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह हम आपकी खिदमत में हर रोज़ हाज़िर होते हैं और एक अच्छा पैगाम आपकी खिदमत में पेश करते हैं। अहबाब ज़ी वक़ार, अल्हम्दुलिल्लाह तबारक व तआला अल्लाह की तौफ़ीक से हम एक नए सिलसिले का आगाज़ करने जा रहे हैं। आइंदा आप हर जुमातुल मुबारक को एक नए वजीफ़े के बारे में जानेंगे। ये वो वज़ाइफ, ये वो औराद, ये वो ज़िक्र अज़कार हैं जो दीन इस्लाम ने हमें तलक़ीन फरमाए हैं। तो अहबाब ज़ी वक़ार, आज इस सिलसिले की पहली कड़ी है, तो पहला वजीफ़ा आपकी खिदमत में अर्ज़ करने जा रहा हूँ। ये चूँकि मुहर्रमुल हराम का माह मुक़द्दस है, तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा व रज़ियल्लाहु अन्हा का वजीफ़ा है। और ये वो वजीफ़ा है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लख्ते जिक्र को तलक़ीन फरमाया। ज़रा मोहब्बत से समाअत फरमाइए। ये मैं आपके सामने जो रिवायत पेश करने जा रहा हूँ, ये सही बुखारी की है और हदीस का नंबर है 3113 3113। हज़रत मौला कायनात हज़रत अली करमल्लाहु वजहहु रदियल्लाहु अन्हु व सलामुल्लाहि अलैहि रावी हैं। आप फरमाते हैं कि हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाहि अलैहा को चक्की पीसने की बहुत तकलीफ होती। घर के काम काज करती, झाड़ू लगाना, बर्तन धोना, चक्की पीसते, तो हाथों में तकलीफ हो जाती। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के इल्म में ये बात आई कि ग़ज़वा के बाद बहुत सा माल गनीमत आया है और उसमें कुछ कैदी भी आए हैं। इसलिए हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ने भी इरादा कर लिया कि मैं बारगाहे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िर होती हूँ और एक लौंडी या ग़ुलाम की दरख्वास्त करती हूँ। चुनाचे हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा बारगाहे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िर हुई, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नशिस्त पर तशरीफ फरमा नहीं थे। और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ज़ौजा रसूल से मुलाकात कर ली और उन्हें अपना मुद्दा पेश कर दिया। अर्ज़ कर दिया कि मैं इस नीयत से आई थी कि घर के काम काज करती हूँ, चक्की पीसती हूँ, झाड़ू लगाती हूँ, बर्तन धोती हूँ, हाथों में तकलीफ़ हो जाती है। तो मैंने सुना है कि बहुत से कैदी आए हैं, लौंडियाँ भी आई हैं, ग़ुलाम भी आए हैं, तो मैं अर्ज़ करने आई थी कि मुझे भी एक अदद लौंडी या बांदी मिल जाए ताकि घर में मेरे साथ वो काम काज में मुआवनत कर सके। ये बात कहकर आप वापस आ गईं। फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काशाना अक़दस पर तशरीफ़ लाए, तो हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का पैगाम दे दिया कि आपकी लख्ते जिगर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आई थी और ही उनका मकसद था, मगर आप तशरीफ़ फरमा नहीं थे, उन्होंने मुझसे फरमा दिया। चुनाचे ये रात का वक्त था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वापस तशरीफ़ लाए। अब इशा की नमाज हो चुकी है, रात हो चुकी है। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो ही ये मामला आपने सुना तो आप फौरी तौर पर हमारे घर तशरीफ़ लाए।
آپ فرماتے ہیں ہم اپنے بستروں پہ لیٹ چکے تھے، اور جو ہی ہم نے دیکھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں تو ہم اٹھنے لگے، حضرت فاطمہ بھی اور میں بھی، مگر حضور سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا الا مکانکما، آپ نے فرمایا اے علی اے فاطمہ نہیں نہیں اپنے بستروں پر ہی رہیے، حتی وجدت بردا قدمئی علی صدری، حضرت مولا کائنات فرما رہے ہیں کہ میں بھی اپنے بستر پر لیٹا رہا اور حضرت فاطمہ بھی، چونکہ الامر فوق الادب، کہ ادب بھی ہے مگر جب حکم آ جاتا ہے تو حکم کا درجہ ادب سے زیادہ ہوتا ہے۔ تو ہم لیٹے رہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان تشریف لیا، ادھر بستر میرا تھا، ادھر حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا تھا، دونوں جڑے ہوئے بستر تھے، فرماتے آپ ہمارے درمیان میں تشریف لیا، بستر کے درمیان تشریف لیا ہے ہمارے دونوں کے درمیان، حتیٰ کہ اتنے قریب ہو گئے کہ میں نے آپ کے قدمین شریفین کی جو ٹھنڈک تھی وہ اپنے سینے میں محسوس کی۔ فقال، تو ہم دونوں متوجہ ہوئے تو حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا الا ادلکما علی خیر مما سألتماہ، اے فاطمہ اے علی رضی اللہ تعالی عنہما، کیا میں تمہیں ایک ایسی چیز نہ بتا دوں جس کے بدلے میں تم مجھ سے مطالبہ کر رہے ہو، جو چیز تم مجھ سے مانگ رہے ہو، کیا میں اس سے بہتر چیز نہ تمہیں بتا دوں؟ ہم نے عرض کی حضور کیوں نہیں، آپ فرمائیں۔ آپ نے فرمایا اذا اخذتما مضاجعکما، اے فاطمہ اے علی، پھر وہ سنو، آپ لوگ مجھ سے مطالبہ کر رہے ہو، اے فاطمہ آپ آئیں میرے پاس، میں موجود نہیں تھا، آپ مجھ سے لونڈی لینے آئی تھی، باندی لینے آئی تھی، گھر کا سرونٹ چاہیے آپ کو، خادمہ چاہیے، تو فاطمہ کیا میں تمہیں اس سے بہتر چیز نہ بتا دوں؟ فرمایا جب تم لیٹنے لگو، نماز عشاء پڑھ لو، جب بستر پہ آ جاؤ لیٹنے لگو تو کیا کرو؟ فرمایا فکبر اللہ اربعا وثلاثین۔ معزز سامعین و ناظرین ذرا محبت سے سماعت فرمائیے، اب میرے آقا وہ وظیفہ بتانے لگے، فرمایا اے علی اے فاطمہ جب بستر پہ آ جاؤ تو 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کرو، 34 times سے اللہ اکبر، اور وحمدا ثلاثاً وثلاثین، اور 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھو، یعنی سے 33 times الحمدللہ، وسبحا ثلاثاً وثلاثین، اور 33 مرتبہ ہی سبحان اللہ کا ورد کرو۔ فرمایا بستر پہ آنے لگو تو 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھو، 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھو، اور 33 مرتبہ سبحان اللہ کا ورد کرو۔ یہ آپ نے وظیفہ فرمایا۔ پھر آپ نے دوبارہ فرمایا، پہلے وظیفہ بتانے سے پہلے فرمایا کہ خیر مما سألتہما، فرمایا اے فاطمہ اے علی جو تم مجھ سے مطالبہ کر رہے ہو اس سے بہتر میں تمہیں ایک چیز دے دیتا ہوں۔ جب یہ بتا دیا وظیفہ تو پھر اگین لاسٹ پہ پھر فرمایا فإن ذلك خیر لکما مما سألتماہ، اے علی اے فاطمہ یہ پڑھنا بہت اعلیٰ درجے کا ہے، بہت اچھا ہے اس چیز سے جو تم مجھ سے مانگ رہے ہو۔ معزز ناظرین اکرام ذرا غور فرمائیے، کتنی پیاری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی کہ اللہ پہ توکل کرو، دنیاوی تکلیفات کو اگر
رد کرنا چاہتے ہو تو فرمایا اللہ پہ توکل کرو، اللہ کو یاد کرو۔ ذکر الہی، اللہ کی یاد، یہ تکالیف کو دور کرتا ہے۔ تو معزز ناظرین اکرام، آئیے، آج محرم الحرام ہے، یہ عشرہ بڑا مقدس ہے، یہ ماہ بڑا مقدس ہے، تو آج کے بعد ہم بھی تہیہ کریں کہ جب بھی سوتے تو ہم سب ہیں، تو آئیے تہیہ کریں۔ کتنا آسان سے، آپ کو پہلے سے بھی پتا ہے، عام طور پہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ صرف نماز کے بعد ہے، مگر اس میں صحیح بخاری کی روایت میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے، یہ فرمایا جب سونے لگو تو آپ اس کا ورد کریں، ادروائز آپ جب چاہیں پڑھیں، یار نماز کے بعد پڑھیں، بستر پر پڑھیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس وظیفہ مصطفیٰ تسبیح فاطمہ کے فیوز و برکات حاصل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ سید المرسلین۔